नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। इससे पिछला सबक इख्फा न करना तक पढ़ा दिया गया था और आज इसी सबक को लेके लहन खफी को आगे चलते हैं कि मुफख्खम की जगह मुरक्का का पढ़ना, यानी मोटे हर्फ की जगह बारीक पढ़ना। एक तो है हर हाल में मोटा पढ़ना, इसका ताल्लुक सिफात लाजमा में से है, यानी जो हरूफ मुस्तआलिया हैं, खुस ये हर हाल में मोटे हैं। इनमें अगर आप गलती करेंगे तो लहन जली में चले जाएंगे। लेकिन एक मुफख्खम वो हरूफ जो आर्जा तौर पर मोटे अदा होते हैं वो तीन है। रॉ, लफ्ज अल्लाह का लाम और एक हर्फ अलिफ। इन तीनों को जहां मोटा पढ़ने के कवायद हैं, पीछे मैंने कायदे में पढ़ाए, तफखीम तरकीब, यानी तफखीम राआत, मोटी राआत और बारीक राआत। अल्लाह का लाम कहाँ मोटा होता है, कहाँ बारीक पढ़ा जाता है, और अलिफ कहाँ मोटी पढ़ी जाती है, कहाँ बारीक पढ़ी जाती है। वो कायदा में मैंने मुतलकन तजवीद का कायदा मुकम्मल वीडियोस बनाकर चढ़ा दिए हैं, वो वहां देख लेना। और अभी कुछ चंद मिसालें दे के समझा दूंगा कि मुफख्खम की जगह मुरक्कब पढ़ना, मोटे की जगह बारीक पढ़ना। मिसाल के तौर पर रब्बुनल्लाहु, अब अल्लाह के नाम से पहले जबर है, ऐसे मोटा पढ़ना चाहिए, कोई बारीक पढ़ देता है। मिसाल है रब्बुनल्लाहु, अब अल्लाह के नाम को उसने बारीक पढ़ दिया। इसमें इस्मुल जलाला में तगलीज है, यानी इसको मोटा करके पढ़ना है, मुंह भर के आवाज निकालनी है। तो लिहाजा इसी तरह अल्लाह के नाम को मोटा के बजाय बारीक पढ़ा और एक हर्फ अलिफ मोटा के बजाय बारीक पढ़ा। मिसाल है खोदीमुन, खोदीमुन, अलिफ से पहले खो हर हाल में मोटा, अलिफ भी मोटा होता है। अब इसको बारीक पढ़ दे। मिसाल है खादिमुन, खादिमुन, अब उसने अलिफ को बारीक पढ़ दिया। तो लिहाजा ये मोटा होने के बजाय बारीक। अब रॉ है, तीसरा हरफ रॉ है, रब्बका, रॉ मोटा पढ़ना था, उसको किसी ने पढ़ दिया रब्बका, रब्बका, तो रॉ को बारीक पढ़ा। लिहाजा तीनों हर्फ जहां मोटे हो वहां बारीक पढ़ा, चाहे वो जाती तौर पर जबर और पेश की सूरत में मोटे पढ़ने हो तो बारीक पढ़ा, या रा साकिन मा कबल कसरा आरजी मुत्तसिला हो, मुनफसिला हो, किसी अंदाज में भी रा के सिफ्त आरजा तफखीम अदा करनी हो तो उसे आप तरकीब यानी बारीक पढ़ दें तो वह लहन खफी है। इसी तरह अल्लाह का नाम बारीक पढ़ दिया और एक हर्फ अलिफ बारीक पढ़ दिया मोटा पढ़ने के बजाय, या इसके बरअक्स या इसके उलट, जहां बारीक पढ़ना है वहां मोटा पढ़ दिया। मिसाल है बिस्मिल्लाह, यहां अल्लाह का नाम बारीक है, और कोई पढ़ दे बिस्मिल्लाह, यहां इसको मोटा पढ़ दिया, तो इधर भी क्या है, लहने खफी है। इसी तरह जहां रा बारीक है वहां मोटा पढ़ा, जैसे अद्रिजालु, अद्रिजालु रिज़्क़न, दोनों में रा बारीक है और आपने मोटा पढ़ दिया औइजालु, औइज़क़न, तो ये आपने रा को मोटा पढ़ा, ये आपने तरकीक यानी बारीक पढ़ने के बजाय मोटा पढ़ा। इसी तरह एक हर्फ अलिफ है, जहां बारीक पढ़ना है वहां मोटा पढ़ दे। मसलन आमन्ना, इन दोनों जगहों पे अलिफ बारीक है, आप पढ़ दें ओ मन्नो, तो ये आपने अलिफ को बारीक पढ़ना था, मोटा पढ़ दिया, तो ये भी क्या है, लहने खफी। मद की जगह कसर करना, जहां मद है, मसलन क़ालू आमन्ना, यहाँ मद्दे जायज मद्दे मुनफसिल है, दो अलिफ है। इमाम शातिबी रहमतुल्लाह ताला के नजदीक और इमाम जज़ीरी रहमतुल्लाह ताला के नजदीक दो अलिफ भी है, एक अलिफ भी है। यहाँ मद है मगर एक बंदा कायदा पते नहीं मद नहीं कर रहा, तो एक तो है ना जिसे मालूम है कि अगर एक अलिफ करना है तो सब सबक में एक अलिफ करना है, दो अलिफ करना है तो सारे सबक में दो अलिफ करना है, लेकिन कहीं वो एक अलिफ करता है कहीं दो अलिफ करता है, तो इसका माना ये है कि ये लहन कर रहा है। तो मद्दे मुनफसिल दो अलिफ जहां करनी हो तो वहां एक अलिफ कर दे, लहन खफी है। इसी तरह तमाम मद्दात जितनी भी हैं वो अगर उनकी जो मिक़दार है उनसे कम करना, मद की जगह कसर करना। मिसाल के तौर पर उलाइका की जगह उलाइका, उलाइका, इसमें इख्तलाफ है, कुछ कहते हैं लहन जली है, कुछ कहते हैं लहन खफी है, बहरहाल लहन है, गलती है। तो अब इसमें भी
وہ لحن خفی ہے، اس کے مطابق مد کی جگہ قصر کرنا، یا اس کے الٹ۔ اب میں آپ حضرات سے ملتمس ہوں، یہ سوال میرا قراء صاحبان کے لیے ہے، اپنے اکابرین سے پوچھیں کہ یہ جو ایک تو ہے نا مد قرآن پاک میں ہے، وہ نہ کی تو لحن ہے، چاہے جلی ہے چاہے خفی ہے، بہرحال غلطی ہے۔ لیکن ایک ہے اس کے الٹ، جہاں مد نہ ہو وہاں کرنا، اس کی کیا مثالیں ہو سکتی ہیں؟ لکھ کر کمنٹ میں بتائیں کہ اگر آپ غور سے سن رہے ہیں تو قراء صاحبان موجود ہیں، ان سے یہ سوال کر کے مجھے کمنٹ میں جواب دے دیجئے کہ کیا اس کا جواب ملتا ہے کہ ایک تو ہے نا مد کے بجائے قصر کرنا، اور ایک ایک قصر کے بجائے مد کرنا، جہاں ایک الف ہو وہاں دو الف تین الف کرنا، یہ اس کی کیا مثالیں بندہ دے سکتا ہے؟ یہ سوال آپ لوگوں کے لیے ہے۔ اس کے بعد وقف میں حرکت کا پورا پڑھنا، اب جہاں وقف کرنا ہے، مثال نیت وقف الاسکان وہ کر رہا ہے، مثال الحمدللہ رب العالمین، اور ایک آدمی پڑھتا ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اس طرح وقف میں حرکت کا پورا پڑھنا لحن خفی ہے، یا اور اسی طرح یا وقف الروم میں حرکت کا پورا پڑھنا۔ وقف الروم کہتے ہیں طلب کرنا، ارادہ کرنا، یہ لغوی معنی ہے، اور اصطلاح میں موقوف علیہ جس پر وقف کیا جائے وہ حرف مکسور یا مضموم ہو، شرط ہے کہ حرکت اصلی ہو، اس پر روم ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم، اور اگر آپ روم نہ کریں حرکت کا چوتھا حصہ، اچھا حرکت کا چوتھا حصہ اتنی خفی آواز میں کرو تاکہ آپ کے کانوں تک پہنچ سکے، زیادہ دور تک نہ جائے ورنہ آپ کی پوری حرکت ظاہر ہو جائے گی۔ حرکت کا چوتھا حصہ یہ کیوں کرایا جاتا ہے وقف الروم؟ اس لیے کہ ہمارے حفاظ کرام جب حفظ کرتے ہیں نا تو وہ بس ہر آیت پر رکتے جاتے ہیں، انہیں معلوم نہیں ہوتا کہ موقوف علیہ پر کون سی حرکت ہے، آگے ملائیں گے تو کیا قاعدہ بنے گا، انہیں معلوم نہیں ہوتا۔ لہذا ایک تو زبر ہے اسے نکال دیا، وہاں وقف الاسکان ہوتا ہے، زیر اور پیش پر روم ہوتا ہے، تو اس روم کی جب آپ نیت کر لیں کہ میں نے وقف الروم کرنا ہے، زیر اور پیش پر ہوتا ہے اور حرکت کا چوتھا حصہ پڑھا جاتا ہے، اور اتنی آواز نکالی جاتی ہے کہ اس کے کان ہی سنیں، صاحب لوگ نہ سنیں، کیونکہ وہ پھر پوری حرکت ظاہر ہو جائے گی، وہ لحن خفی میں چلی جاتی ہے، اور وقف الروم کرنا جائز ہے۔ تو اس کی چوتھی حرکت، اور پھر اگر مد عارض وقفی بنتی ہے تو اس کی تین الف بھی ہوتی ہے، دو الف بھی ہوتی ہے، لیکن جب روم کرے گا تین مد عارض وقفی، وہ اس کی مقدار ایک الف ہو جائے گی، تو اسے لحن نہیں کہیں گے، بلکہ یہ اس کا حق ہے، کیونکہ ہم روم میں حرکت جب پڑھیں گے تو وہ ہوگا وقف مگر حالت وصل کی ہوگی، تو وصل کی صورت میں مد عارض وقفی کی جو مقدار ہے وہ ایک ہی الف ہوتی ہے۔ لہذا الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہاں دو پہلے نون موقوف علیہ تھے، ان کے نیچے حرکت کا چوتھا حصہ ہم نے پڑھا اور وقف ایک الف میں کیا، قصر میں کیا، اور اسی طرح نستعین پیشے، اور ایاک نعبد و ایاک نستعین یہاں نون مضموم ہے، ادھر بھی روم ہوتا ہے، اور یاد رکھیے کہ روم جو وقف ہے وہ زیر اور پیش پر ہوتا ہے، اور اگر مد عارض وقفی ہو تو اس کی مقدار ایک الف ہوتی ہے، اور عام جگہ پہ بھی ہو جاتا ہے، جیسے والفجری، را کے نیچے زیر ہے، والفجر، یہاں ہم نے را کو ساکن کیا، موٹی پڑی گئی، اور اس میں وقف الاسکان کیا، اور اگر کوئی وقف کرے گا مثال والفجر، والفجر، یہاں را پر ہم نے وقف بالروم کیا، را مکسور تھی، زیر کا چوتھا حصہ ادا کیا، اب موٹا ہونا ختم ہو گیا، اس کو باریک بھی ساتھ پڑھا جائے گا۔ تو یہ ایک ایک مثال دے کے سمجھا رہا ہوں، مگر حرکت اصلی پر وقف بالروم ہوتا ہے، تو اس صورت میں بھی یہ مثال دیتے ہیں کہ کدھر وقف بالروم میں حرکت کا پورا پڑھنا، تو یہ لحن خفی ہے۔ اس قسم کی غلطیوں سے معنی میں تبدیلی پیدا نہیں ہوتی، مگر قرآن کی خوبصورتی اور رونق ختم ہو جاتی ہے، اور لحن جلی کا حکم حرام ہے، جو پچھلی ویڈیو بنی تھی لحن جلی والی، ان کا حکم حرام ہے، اور لحن خفی جو ابھی پڑھی ہیں ان کا حکم مکروہ ہے۔
اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کرنا نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ.